अस्सलाम वालेकुम। हमारा 31वां मौजू है काबे की तामीर नो। हर बड़ा काम होने से पहले वो अल्लाह का इरादा बनता है, फिर जैसे जब इस काम का होना होता है वो हो जाते हैं। अब अल्लाह को पता था कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र जब 40 साल के लगभग होगी, फलां महीना, फलां तारीख, फलां दिन होगा, तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम के जरिए अल्लाह अपना कलाम पाक आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारेगा। फिर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम बनी नूर इंसान को खुदा के दर को मरकज बना के हक बराबरी, रवादारी और समाजी इंसाफ के आला पदरों की तरफ बुलाएंगे। खुदा के घर से जहालियत की तमाम अलामतें 380 बुत उठाए जाएंगे। काबा फिर से सिर्फ अल्लाह का घर बन जाएगा। इसकी रौनक बढ़ेगी। वो काबा जो कायनात का मरकजी दिल है, अल्लाह के आखिरी रसूल सैयदुल बशर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों से सजाया जाएगा। बस इरादा अल्लाह ने किया, मक्का के कुरैश काबे के सहन में आ बैठे। इस वक्त आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 35 साल थी, मगर लगता है अल्लाह ने अपने घर के माथे पे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों से तामीर नौ के बाद इफ्तिताही तख्ती लगवाना थी। हजर अस्वद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों से सजवाना था। लोगों के जहन में ख्याल पैदा हो गया कि काबे की पुराने शरिस्ता दीवारों को गिरा के इसकी तामीर नौ जरूरी है। इस जमाने में काबा मौजूदा हैयत में ना था। काबे की इमारत चकोर ना थी बल्कि मुस्ततिल थी। लंबा सल एक कमरा था, ऊपर छत भी ना थी। दीवारें भी छोटी छोटी। कोई बंदा हाथ ऊपर करता तो दीवार के नुक्कड़ तक हाथ जाता। 8-9 फुट के लगभग चारों दीवारों की बुलंदी थी। दरवाजा भी एक ना था, 2 दरवाजे थे, एक अंदर जाने का, दूसरा बाहर आने का। शायद अल्लाह ने सोच लिया हो कि अब आखिरी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आखिरी पैगाम आने वाला है। दरवाजा एक ही होना चाहिए, सिर्फ अंदर जाने का, बाहर वापसी की कोई गुंजाइश ना रखनी चाहिए। अल्लाह ने जो करना होता है खामोशी से लोगों के दिलों में डाल देता है। वो हो जाता है वैसे ही जैसा खुदा चाहे। जमीनों आसमान और इनके बीच है कौन जो अल्लाह के हुक्म से बाहर हो। कुरैश के लोगों को काबे की तामीर नौ के लिए काबे में जो शक्तिस्तगी देखना थी दिखा दी गई। कुछ ही अरसे पहले उधर एक सैलाब आया था। कहने को मक्का में बारिशें न होने के बराबर होती हैं। साल में 1-2 बार मीना बरसता है। मौसम सारा साल गर्म रहता है। मक्का के चारों तरफ ऊंचे ऊंचे खुश्क बंजर लाल से मटियाले पथरीले पहाड़ हैं। इन पे बारिश बरसे तो चारों तरफ से पानी पहाड़ों के दरमियान निशेब में बनी जगह पे इस्तादा काबे की दीवारों से आ टकराता। पानी एक बार वहां जमा हो जाता तो होले होले धूप से ही उड़ के खत्म होता। सैलाब आया, काबे की दीवारें शकिस्ता हो गईं। काबे की दीवारों पे गुलाब पड़ा रहता था। एक औरत एक दिन अकीदे से आंखें मूंदे वहां अपने ओत दान लिए खुशबू की कोई मुकद्दस धुनी देती फिर रही थी। दीवारें काबा के साथ साथ चल रही थी। ओत दान से चिंगारियां उड़ के गुलाफ काबा पर पड़ी। गुलाफ जल गया। आग से शकिस्ता दीवारें भी मजीद दराड़े पड़ गईं। काबे के अंदर एक गड़ा खोद के काबे पर चढ़ाए जाने वाले कीमती चढ़ावे संभाल कर रखे जाते थे। खस्ता और कम ऊंची दीवारों की वजह से एक चोर काबे के अंदर फलांदा गया। वहां से कुछ कीमती चीजें ले उड़ा। कहते हैं वो उमरू बिन हज़ा का एक गुलाम वदीक था। अकड़ा गया, सजा भी मिली इसे। कहते हैं कि काबे के खजाने में पड़े एक कदीमी सोने के हिरन को इसने औने पौने अबू लहब के हाथ बेच दिया था। बहरहाल खजाना खुदा के घर का एक गैर महफूज था। लोगों के ख्याल में इस खजाने का एक खुदाई चौकीदार एक बड़ा अजदहा था, कई दस लंबा काला सांप, जिसका सर बस गाला जैसा था, नीचे से खरड़ी सफेद, ऊपर से काला स्याह। सर्द मौसम में वो धूप सेंकने काबा की दीवार पर चढ़ जाता है। लोगों ने बार बार देखा था। लोग डरते थे इससे। कुरैश के बड़े सरदार काबे की शकिस्तगी देख के इसकी तामीर नौ पे मुतफिक थे। नई इमारत के लिए जो इमारती सामान चाहिए था खुदा ने इसका भी अचानक इन्हीं दिनों बंदोबस्त कर दिया। हुआ यूं कि मिस्र के ईसाई सल्तनत रूमा ने यमन में अबरहा के हाथों बने बड़े कलीसा को सजाने बनाने के लिए एक बहरी जहाज में इमारती सामान लाद के भेजा। बहरी जहाज उकबा के बंदरगाह से यमन की तरफ बहरे कुलजुम में चला गया। राह में मक्का आता है। ऐन मक्का के पास जद्दा से थोड़ा पहले शीबा की बंदरगाह के करीब वो जहाज खुश्की पर चढ़ गया। अचानक समंदर का पानी कम हो गया। लोडाइड में बहरी जहाज का पैंदा खुश्की से जा लगा। जहाज के अंदर हजारों मन तामीराती सामान था। सागवान और दीवार के शतीर, कीमती पत्थरों की सिलें, लोहे के गार्डर, तामीर के जुमला औजार और साथ एक माहिर तामीरात मिस्री इंजीनियर। इसका नाम बखोम था। बहरी जहाज बहरे कुज़ुम में जहां फंसा था वहां करीब तरीन शहर मक्का था।
مکہ میں بحر جہاز کے پھنسنے کی خبر پہنچ گئی۔ مکہ کے قریشی سردار پہلے ہی کعبہ کی تعمیر نو کے لیے روز منڈلی لگا کر سوچتے رہتے تھے۔ سمندر کنارے آئے دیکھا خدا نے تعمیر کا سب سامان، تعمیر کے اوزار اور ساتھ ماہر تعمیر بھیج دیا ہے۔ جہاز والوں سے بات چیت کی۔ بحری جہاز تو تباہ ہو چکا تھا، اس کے اپنے لکڑی کے شتیر جن سے وہ بنا تھا وہ بھی برائے فروخت تھے۔ جہاز والوں کو جو اونے پونے پیسے مل جاتے وہی ان کے لیے غنیمت تھا۔ مکہ کے قریشیوں نے پورے لدے لدائے بحری جہاز کو سودا کر لیا۔ اونٹوں پہ لاد کے سب سامان کعبہ کے احاطے میں لا کے ڈھیریے کر دیا۔ ساتھ ہی ماہر تعمیرات بقوم بھی ادھر پہنچ گیا۔ مکہ میں ان دنوں اسی مصری کاریگر بقوم کا ایک شاگرد پہلے ہی سے کسی کام سے آیا ہوا تھا۔ بقوم کو اپنی مرضی کا سکھایا ہوا مددگار بھی مل گیا۔ اب قریش کے سب سردار کعبے کے نئے بنائے جانے والے ڈیزائن پر غور کرنے لگے۔ 2-3 چیزیں انہوں نے طے کر لی تھی۔ ایک یہ کہ کعبے کی نئی تعمیر بغیر چھت والی نہیں رکھنی، چھت والی بنانی ہے۔ دیواریں بھی 9 فٹ اونچی نہیں بلکہ 40 فٹ کے لگ بھگ اونچی کرنی ہے، پہلے سے 4-5 گنا بلند۔ دروازے بھی 2 نہیں رکھنے، 1 رکھنا ہے۔ ایک اور فیصلہ بھی کیا گیا تھا کہ جو واحد دروازہ رکھنا ہے اس کی دہلیز زمین سے 7 فٹ اونچی رکھنی ہے تاکہ ہر ایرا غیرہ کعبے کے اندر نہ جا سکے۔ جس سے اندر لے جانا ہو سیڑھی لگا کے اسے اندر بھیجا جائے۔ مگر یہ سب اس وقت ممکن تھا جب کعبے کے پہلے والی بوسیدہ شکستہ دیواریں منہدم کی جائیں، پھر نئی دیواریں بنیں۔ اب کعبے کی دیواروں کو گرانے سے ہر کوئی ہچکچائے، ڈرے۔ سب جانتے تھے کہ جو کعبے کو نقصان پہنچاتا ہے وہ ملیا میٹ ہو جاتا ہے، کوئی ہمت نہ کرے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پھوپھا ابو وہاب مخزومی قریش کے بزرگوں میں سے تھے۔ انہوں نے حجر اسود اور رکن یمانی کے درمیان دیوار سے ایک پتھر اٹھایا تو وہ پتھر ان کے ہاتھ سے نکل کے واپس اپنی جگہ پہ جا لگا۔ لوگ اور ڈر گئے۔ ابو وہاب کے ذہن میں جو بات آئی وہ اور تھی۔ انہوں نے کہہ دی بات، بولے لوگوں دیکھو یہ اللہ کا گھر ہے، اس میں ہم سب اپنی صرف حلالی کمائی سے خرچہ کریں گے۔ جوا، بے حیائی، سود، ظلم سے کمائے پیسے کی کوئی چیز ادھر استعمال نہیں ہوگی۔ لوگوں نے بات مان لی۔ اب کعبے کی تعمیر نو اور پرانے کعبے کی عمارت کو ڈھانے کے لیے اس کی دیواریں قریش کے خاندانوں میں بانٹ دی گئیں۔ سامنے کی دروازے والی مشرق دیوار آقا صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی والدہ کے خاندان کے حصے میں آئی، یعنی عبد المناف اور بنو زہرہ۔ حجر اسود اور رکن یمانی والی دیوار بنو مخزوم اور ان کے حلفیوں کو ملی۔ مغربی دیوار کی ذمہ داری بنو جمع اور بنو سہم کی ذمہ داری بنی، اور حتیم کی طرف والی دیوار بنو ابو دار، بنو اسد اور بنو عدی کے لیے طے ہوئی۔ اس طرف پہلے حتیم یوں نہ ہوا کرتا تھا، مستطیل لمبا کمرے ہونے کی وجہ سے حتیم والی جگہ کعبہ کے اندر شامل تھی۔ کعبہ کی تعمیر نو سے پہلے اس کا ڈیزائن طے ہوا ہوگا۔ چونکہ پہلے کی نسبت کعبہ کی عمارت 4-5 گنا اونچی رکھنے پر سب متفق تھے، اس لیے گمان ہے کہ تعمیراتی سامان کے جب کعبہ کے نئے ڈیزائن کے مطابق پیمائش کی گئی ہو تو وہ کم پڑ گیا ہوگا۔ ممکن ہے کہ قریش کے سرداروں نے مصری ماہر بقوم سے بھی کعبہ کی دلکشی، مضبوطی اور پروقار عمارت کے خدوخال کے لیے مشورہ کیا ہوگا۔ بہرحال طے یہی پایا کہ کعبے کی عمارت مستطیل نہیں، چکور اور اونچی چھت والی ہوگی، اور حتیم کی طرف پرانے کعبہ کی حدود میں دیوار پہلے جو 9 فٹ اونچی تھی اب اسے 3.25 فٹ اونچا رکھا جائے گا، اور اس پر چھت نہیں ہوگی۔ کعبہ کی اس طرف دیوار کے ساتھ دونوں جانب 2 کھلے راستے بھی رکھے جائیں گے، جو چاہے اندر آئے، بیٹھے، عبادت کرے۔ ہوا تو یہی سب، مگر اب خدا نے اپنے بندوں کے لیے اپنے گھر کے اندر والی اس جگہ حتیم میں آنے کے لیے کوئی دروازہ ہی نہ رکھا۔ حتیم اور کعبے کے درمیان والی جگہ یقیناً کعبے کے اندر کی جگہ ہے۔ کعبے کا طواف حتیم کی چھوٹی دیوار کے باہر چل کے ہی ہوتا ہے۔ اس جگہ پہ کعبے کی چھت پر بارش کے پانی کے گرنے کے لیے پرنالہ بھی ڈیزائن میں رکھا گیا۔ وہ مذاب رحمت آج بھی وہیں ہے، اور حتیم کے اندر ابر رحمت کا آب بچھا کو چوم کے مقدس پانی نیچے گراتا ہے۔ جو اس پوتر پانی میں نہائے اسے دوزخ کی آگ نہیں چھو سکتی، یہ آقا فرمان صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ سب کچھ طے ہو گیا، مگر کعبے کی پرانی دیواروں کو گرائے کون؟ ہر کوئی ڈرا ہوا تھا۔ لوگوں کو خوف تھا کہ خدا کے گھر کی اینٹیں اکھاڑنے کے باعث وہ کسی آسمانی گرفت میں نہ آ جائیں۔ کوئی کسی پتھر کو ہٹانے کی ہمت نہ کرتا۔ آخر کار قریش کے مخزومی قبیلے کا عمر سے رسیدہ بزرگ ولید بن مغیرہ، خالد بن ولید کا باپ، آگے بڑھا۔ اس نے ہمت کی، با آواز بلند خدا سے بولا، اے اللہ، ہماری نیت بری نہیں،
ہم تیرے گھر کی خستہ پرانی دیواروں کو منہدم کر کے مضبوط اونچی نئی دیواریں بنانا چاہتے ہیں۔ ہماری مدد کر، ہماری پکڑ نہ کر۔ یہ باتیں کر کے اس نے اپنے قبیلے کے لیے طے شدہ حجر اسود اور رکن یمانی کے درمیان والی دیوار کے اوپر سے کچھ پتھر کدال سے گرا دیے۔ سب قریش کے لوگ سانس روکے اسے خوف سے دیکھتے رہے۔ اس دن کسی نے کسی سے کوئی بات نہ کی، ہر کوئی چپ، خاموش۔ لوگ خوف سے ولید بن مغیرہ کو تکتے جیسے اس پہ کوئی آفت آنے والی ہو۔ رات ہو گئی، لوگ اپنے اپنے گھروں میں کچھ کہے سنے بغیر چلے گئے۔ سب کے چہرے پیلے، آنکھوں میں ڈر کی پرچھائیاں، کچھ ہو نہ جائے، کوئی آفت نہ آ جائے۔ انہیں اگلی صبح کا انتظار تھا۔ وہ چاہتے تھے دیکھ لیں ولید بن مغیرہ کو کیا سزا ملی۔